حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی لم ينزل داء الا انزل له الشفاء الى الحرم فعليكم بلبان البقر فانها ترمم من كل شجر. اللہ تعالی نے ایسی کوئی بیماری نہیں اتاری جس کا علاج بھی نہ بتایا ہو، نازل نہ کیا گیا ہو سوائے موت کے. تمہارے لیے گائے کا دودھ موجود ہے، کیونکہ یہ ہر قسم کے درخت چرتی ہے، اس لیے ہر بیماری سے شفا ہے.